پوچھتا ہے جس سے جو ہزاروں بچے ہمارے بے روزگار ہیں وہ کام کر رہے ہیں. بیاب اور ڈگنیٹی ڈگنیٹی کو بیکار. ہندوستان پر کیا ہی اور مرکز پر کیا ہی اور دہ روپیے نہ ہاتھ روپیے نہ سچن میٹر کرا میٹر چکرا اس نام استسا کن بحث میں سر اخ شو اخ پارلیمنٹ کا سر پاکسا کھڑا پارلیمنٹس منز گسا کھڑا یوز تہ کھ تہ وزیر اعظم آ پتہ ون ہاں صاحب کا اچھا کیا گو اجو میس مالس نش جرنلسٹ دلیپ دس لون سبھا میں ون تک دس کیا دس ملک ہندوستان نے یوت پوس یور سوز